السلام علیکم اسٹوڈینٹس، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھر میں محفوظ ہوں گے۔ آج ہم اپنی اسلامیت کی کتاب تربیت النصاب کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ آج ہم جو ہے حفظ سورہ وہی کنٹینیو کریں گے اپنی نیکسٹ سورت۔ اسٹوڈینٹس، آپ کو یاد ہو تو ہم نے پریویس ویڈیو میں پچھلی ویڈیو میں جو ہے سورہ فاتحہ بھی مترجمہ پڑھی تھی۔ آج ہم اس سبق کی ایکسرسائز کریں گے اور دوسری جو ہے وہ سورہ پڑھیں گے۔ اس سبق کا سوال نمبر ایک ہے، آپ کے پاس مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ پہلا سوال کیا ہے اسٹوڈنٹس آپ کے پاس؟ قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت کون سی ہے؟ آپ پڑھ چکے ہیں اسٹوڈنٹس کہ قرآن کریم کی سب سے جو پہلی سورت ہے وہ کون سی ہے؟ سورہ فاتحہ ہے۔ دوسرا سوال ہے اسٹوڈنٹس، آپ کے پاس تمام تعریفیں کس کی ہیں؟ تمام تعریفیں اللہ کی ہی ہیں اسٹوڈنٹس، تمام تعریفیں کس کی ہیں؟ اللہ کی ہی ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر دو ہے، آپ کے پاس خالی جگہ پر کریں، تمام ڈیش اللہ کی ہیں جو تمام ڈیش کا پروردگار ہے، تمام تعریفیں اللہ کی ہی ہیں، تمام تعریفیں اللہ ہی کی ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ تو آپ کو یہاں لکھنا ہے تعریفیں اور یہاں لکھنا ہے جہانوں۔ دوسری کیا ہے آپ کے پاس؟ ڈیش ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو یہاں کیا آئے گا اسٹوڈنٹس؟ اے اللہ۔ یہ آپ کو سوال نمبر ایک اور سوال نمبر دو اپنی بک کے اندر ہی فیل کرنا ہے بالکل اسی طرح۔ اس کے بعد ہم دوسری سورت پڑھتے ہیں جو کہ آپ کے پاس سورہ نصر۔ سورہ نصر اور سورہ اخلاص ترجمہ سمیت جو ہے وہ آپ کو زبانی یاد کرنی ہے۔ چلے سورہ نصر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك فاستغفر إنه كان توابا۔ ترجمہ، جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں تو اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو، یقیناً جانو وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ اس میں کیا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ترجمے میں کہ جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں، تم جب لوگوں کو دیکھو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں تو تم کیا کرو؟ اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس سے مغفرت کی دعا مانگو، یقیناً جانو وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ سورہ نصر پڑھنے کا ثواب چوتھائی قرآن کے برابر ہے، یعنی کہ ایک حدیث میں آیا ہے کہ اگر آپ سورہ نصر پڑھیں گے تو اس کا ثواب جو ہے آپ کو چوتھائی قرآن کے برابر ملے گا، یعنی اس سورت کے پڑھنے والے کو بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آپ کوشش کریں کہ آپ سورہ نصر جو ہے وہ یاد کریں اور روزانہ اس کی تلاوت کیا کریں تاکہ آپ کو ڈھیر ثواب جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ اسٹوڈنٹس، امید ہے کہ آپ اس سورہ نصر کو جو ہے وہ تلفظ کے ساتھ بالکل اسی طریقے سے یاد کریں گے۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی صورت کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔